वेलकम बैक नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं मारूफ अदीब, ड्रामा निगार और प्रोफेसर उस्ताद हैं असगर नदीम सैयद साहब। असगर नदीम सैयद साहब, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। असगर नदीम सैयद साहब, आज हम बात कर रहे हैं कि ऐसे सानहे पे, अलमिया पे जो लाहौर में हुआ, एक खातून ने घरेलू झगड़ों पे, मामूली देवर से लड़ाई, नंद से लड़ाई, इस तरह के बातों के बाद अपने 4 बच्चों को जहर का टीका लगा के और ख़ुद भी जहर का टीका लगा के और ख़ुदकशी कर ली। मैं बात ये कर रहा था कि क्या हमारे ख़ानदान की इकाई कमज़ोर हुई है, हमारा बुज़ुर्ग खान जो घर का सरबराह होता है वो कमज़ोर हुआ है या वो गायब हुआ है, जिसकी वजह से हम ये बिखर गए हैं, कोई रहा नहीं हमें समझाने वाला, ख़ानदान को संभालने वाला? देखिए, बात यह है कि सिर्फ ये एक वाकया नहीं है, रोजाना ऐसे वाकयात हो रहे हैं। पहले तो ये बात आप कंसीडर कीजिएगा। दूसरी बात ये है कि इसके पीछे महज गुर्बत नहीं है, इसके पीछे एक ऐसी सोसाइटी है जो इनटॉलरेंट है, यानी जिसमें कुव्वत बर्दाश्त नहीं है, एक बात। और जो जॉइंट फैमिली सिस्टम है, या यूं कह लीजिए कि जो बुनियादी सहूलतें, मसले एक घर के अंदर 4 खानदान रहते हैं, तो जाहिर है जब वो रहेंगे तो वो सास, नंदे, बहुएं, भाभियां, वो एक अजीबो गरीब एक सिलसिला बनता है जिसमें कि कुव्वत बर्दाश्त नहीं है। तो नतीजा ये है कि उसमें फिर एक दूसरे को ताने, तंज और बहुत सारे और फैक्टर्स आ जाते हैं। नदीम सैयद साहब, आप भी जो लिखते हैं उसमें मट्टी की महक आती है, रिश्तों की खुशबू होती है आपकी तहरीर में, आपके ड्रामों में भी, और हम तो यही देखते हैं, जो एक फंटेसी हमने लाइफ में देखी है, आइडियलिज्म देखा है, वो यही देखा है कि एक छत के नीचे बहुत सारे कुनबे पल रहे हैं, जो हमारी शनाख्त भी थी। तो अब ऐसा क्या हुआ है? मेरा कहना यह था कि वो जो खानदान का बुजुर्ग होता था, जो सबको साथ लेके चलता था, बांध के रखता था, छोटी मोटी गलतियों पे किसी को डांट देता था, कोई दिल में अगर कोई रंजिश पैदा होती थी तो वो मिल बैठ के दूर करा देता था। मौजूदा दौर ने वो सब खत्म कर दिया। इंटरनेट ने, मोबाइल पैकेजेस ने, केबल ने सबको अपने अपने कमरों में धकेल दिया और वो इकाई जो है कमजोर हो गई। क्या ऐसा नहीं है कि हमारे ज्वाइंट फैमिली सिस्टम के नाकामी की वजह, एक वजह मीडिया और हमारे बुजुर्गों का हमसे दूर हो जाना है? ये आपकी बात काफी हद तक दुरुस्त है, मैं एग्री कर रहा हूं, लेकिन इसमें 2-3 बातें और शामिल कर लीजिए। वो ये है कि सिर्फ टेक्नोलॉजी या साइंस की तरक्की इसकी जिम्मेदार नहीं है। इसमें बुनियादी चीज ये है कि आपका पहले जो समाज था वो ज़रूरी समाज था कि गंदम और सब्जियां और ये चीजें फरावानी से मिलती थी, और एक घर, एक छत के नीचे 4 खानदान बड़ी आसानी से पल जाते थे। अब ठेकेदार माफिया ने, लैंड माफिया ने और दूसरे जो माफिया या पॉलिटिकल माफिया, ये जो भी कह लें, उन्होंने बुनियादी सहूलतें लोगों तक आने नहीं दी, वसाइल पे कब्जा कर लिया। उसके नतीजे में आपके सामने है कि कितनी महंगाई, कितने और मसाइल इकट्ठे जुड़ गए, उसमें बुजुर्ग को किसने पूछना है, एक बात। और दूसरी बात यह है कि अब जमाना वो नहीं है कि आप एक छतनार के नीचे पूरा समाज बसाएं। अब ये है कि जाहिर है कि वक्त ने चीजों को प्राइवेटाइज कर दिया है, हर एक की प्राइवेसी है। एक घर के अंदर 4 अगर नदीम सैयद साहब, ये बताइए कि वो किरदार कहाँ गए, हमारे बुजुर्ग, वो हमारे बड़े, जो जिनके गिर्द हम शाम को अक्सर इकट्ठे हो जाते थे, उनसे हकायतें सुनते थे, कहानियां सुनते थे, हम में हारमोनी पैदा होती थी, हम में इकट्ठे बैठ के किसी चीज को बर्दाश्त करने की एक वो पैदा होती थी, वो कहाँ चला गया वो सारा निजाम? हमने अपने हाथों से उसे मार दिया या हम इस मुल्क के अंदर पैदा होने वाली गुर्बत ने उन बुजुर्गों को मार दिया? नहीं, आप मेरी बात सुने, देखिए, वक्त एक नहीं रहता, वक्त ने आगे बढ़ना है। अगर आप नॉस्टैल्जिया में रहेंगे कि आज से 100 साल पहले का समाज हो, तो वो तो नहीं होगा। मेरी बात को समझें, वक्त हर आन बदलता है। अल्लामा इकबाल ने यही कहा था कि वक्त हर लम्हा बदलता है। तो एक तो इस बात को एक्सेप्ट करें कि वक्त बदलता है। सो पाकती वो सब वो नहीं रहा, ठीक है ना, वक्त बदल गया। वक्त के साथ वैल्यूज बदलती हैं, तो इसको तो पहले आप एक्सेप्ट करें कि वो बुजुर्ग, वो किस्सा गो अब नहीं बैठ सकता एक जगह जिसके गिर्द सब समाज था। क्यों? क्या बाहर की दुनिया बदल चुकी है ना,
تو آپ پہلے تو اس تبدیلی کو ایکسپٹ کریں, اس کے بعد اب اس کے صحیح روٹ پہ آئیں, صحیح پرابلم پہ آئیں. صحیح پرابلم یہ ہے کہ دنیا میں بھی کوئی بزرگ اب نہیں رہے, دنیا تو سروائیو کر رہی ہے. وجہ کہ انہوں نے ہر بندے کے رائٹس رکھ دیے ہیں کہ ہر آدمی کے رائٹس ہیں, اس کے رائٹس کو کوئی نہ غصب کرے. اب جب ایک گھر کے اندر 6 فیملی رہ رہے ہیں تو ایک کہتا ہے یہ ہو, دوسرا کہتا ہے یہ ہو, ایک کہتا ہے کہ بھابھی ادھر نہ آئے, وہ کہتا ہے نند ادھر نہ آئے. تو یہ جو ہے نا, یہ انسانی رشتوں میں جو دراڑیں آئی ہیں نا, اس کے پیچھے پیسہ ہے, اس کے پیچھے معاشی مسائل ہیں. کیونکہ ایک بھائی کے بچے اچھا کھا رہے ہیں, دوسرے کے کھا نہیں رہے, تو آپ کیسے ایک چھت کے نیچے رہ سکیں گے؟ دیکھیں نا, ان ریالٹیز کو تو سمجھے نا آپ. آپ والی بات بہت اچھی ہے, وہ نوسٹیلجیا ہے, خوبصورت ماضی ہے, لیکن اب کے حالات اس ماضی کو کہاں سے لے کے آئیں گے؟ میرا بھی دل چاہتا ہے کہ میں رات کو چھت پہ سوؤں, لیکن میں نہیں سو سکتا. میرا بھی دل چاہتا ہے کہ میں پیدل چلوں, میں نہیں پیدل چل سکتا. مجھے پتہ ہے کہ دہشت گردی بھی ہو سکتی ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے, وہ بھی ہو سکتا ہے. ایک تو معروضی حقائق کو, آبجیکٹیوٹی کو قبول کر کے پھر تعین کریں. بہت شکریہ اصغر ندیم سید صاحب ہم سے بات کرنے کا. ابتسام, تو پھر تو یہ بات مان لی جائے کہ جو جدید دور کے تقاضوں کی وجہ سے اب ہمارا جوائنٹ فیملی سسٹم ہے وہ ناکام ہو چکا ہے, اور اب ہمیں نئے تقاضوں کے مطابق اپنی تمام لوگوں کے جو حقوق ہیں ان کی پاسداری کرتے ہوئے علیحدہ ہو جانا چاہیے. نہیں, بنیادی طور پر بات یہ, میں نے جو گفتگو سے اخذ کیا اور جو ایک میری اپنی آبزرویشن ہے, اس میں 2 چیزیں مجھے نظر آ رہی ہیں. کہ اس میں پہلی بات یہ کہ نا نیت کو ہمیں تھوڑا سا نیچے کرنا پڑے گا. جو ایگو ایک لیول تھا نا جس کے اندر بزرگ جس مقام پہ تھا, اس کو ہم شیٹر نہیں تھے کرتے, اب اس میں تھوڑا سا ہمیں اس کو جو ہے نا ایلیویشن سے نیچے اتارنا پڑے گا. دوسری بات ہے ایکسیپٹیبلٹی کے لیول کو بڑھانا پڑے گا, یعنی نا نیت کو کم کرنا پڑے گا اور قبولیت کے جذبے کو بڑھانا پڑے گا. میں یہ بات سمجھتا ہوں کہ اس وقت چھوٹا بچہ بھی اپنے اوپر طنز کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, جو آج سے پہلے مار کھانے پہ تیار تھا. میں اپنے 10 سال کے بچے کو ڈانٹوں گا تو وہ آج وہ مائنڈ کرتا ہے میری بات کو. اس کے مد مقابل کل جو بزرگ جو تھے جن کے سامنے اوف کہنا بھی بڑی بری بات سمجھ جاتی تھی, آج ان کے ساتھ لوگ جو ہے اپنے رائٹس کے لیے کلیش کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے انانیت کو تھوڑا نیچے کرنا پڑے گا اور ایکسیپٹیبلٹی کو بڑھانا پڑے گا. اگر ہم ان دونوں کے درمیان تھوڑا کمپرومائز کریں نا, شرنک کریں اپنی ویلیوز کو جو ہم نے بہت مقدس جنہیں بنایا ہوا تھا, تھوڑا ان میں کمپرومائز کریں اور حضرت رسول اللہ کی اس بات کے اوپر آ جائیں کہ جو بڑوں کا احترام نہیں کرتا اور چھوٹوں سے شفقت نہیں کرتا وہ ہم میں سے نہیں ہے. بڑا اگر اپنا یہ رائٹ سمجھتا ہے کہ اس نے صرف اپنی بات کا دھونس جمانا ہے, تو نہ یہ اسلامی ویلیو ہے, اور اگر ہماری روایت میں یہ بات موجود تھی تو آج اس کے ساتھ کمپرومائز ہمیں کرنے کی ضرورت, چینج کرنے کی ضرورت ہے. ریاض, آپ کے والدین زندہ ہیں؟ نہیں جی, وہ 3 سال پہلے ان کے. 3 سال پہلے آپ کے گھر کا نقشہ کیا تھا؟ بالکل ٹھیک تھا, کوئی بھی مسئلہ مسائل نہیں ہوتا تھا. اگر کوئی ہو جاتا تھا آپس میں تو میری والدہ خود ہی اس کو نپٹا لیتی تھی اور ہمارے کانوں تک یہ بات نہیں آنے دیتی تھی. جب سے وہ گئے ہیں دنیا سے تب سے جو ہے نا یہ چھوٹی منزہ کا ان سے کیسا تعلق تھا اپنی ساس سے؟ ہاں بہت اچھا تھا, وہ بہت رسپیکٹ کرتی تھی والدہ کی, اور والدہ بھی اس سے بہت پیار کرتی تھی اور اس سے خوش تھی. ریاض, ایک بات آپ مجھے بتاؤ, آپ اس سارے حادثے کا ذمہ دار کسے قرار دیتے ہو؟ اس حادثے کا یہ بس ایک میرے ساتھ ہونا تھا, ہو گیا ہے. اب کسی کو نہیں میں کہہ سکتا, میرے اتنے وسائل نہیں تھے کہ میں گھر خرید سکتا. اس ٹائم میں نے پہلے ہی بتایا کہ مجھے بہت ضرورت تھی, میرا ایک کمرے میں گزارا نہیں ہو رہا تھا, اور منزہ میں بھی یہ چڑچڑا پان تھا, اور مجھے بھی یہ تھا کہ جلدی جلدی ہم گھر جو ہے نا خریدے, اور ہم کرائے پہ نہیں جانا چاہتے تھے کہ کرائے پہ جا کے رہیں, ہم گھر خریدنا چاہتے تھے. اس کے لیے ہم جو ہے بھاگ دوڑ کر رہے تھے, اور میری بھی یہی کوشش تھی اور وائف کی بھی یہی کوشش تھی کہ ہم آپ سے بات کریں گے. ایک چھوٹا سا ہمیں وقفہ لینا ہے. ناظرین, آخری اس پروگرام کے حصے کی طرف ہم جا رہے ہیں, بریک کے بعد آئیں گے اور ہم ریاض سے مزید گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے.